پیغمبر کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرمو الصلاۃ علی وقتها کہ نماز ازی وقتس پر پارا نماز ازی وقتس پر پارا یہ شی اللہ تعالی پسند بے وقت نماز ازن سے پران کے بے وقت نماز ازن سے پران کے بلکہ وقتس پر ازن نماز پارا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتاب موقوتا اور اس وقت مردن چ سوئی وقت چ ماجن کورن گر اگر کا موج کور اس گھر دبان ساڈی بھائی مثلا یا سوادی بھائی یا بھائی بچ دبی بلک پت آور بسن بھائی بچی زہر پر نا تمن پاز برابر پنس وقتس پر نماز ادا کر زہر کو وقت گو زہر بان چ بوز ام پتن حقت سے نماز پر کا پرواہ مگر وقت بروٹ جن پر نماز کی نہ وقت پت پر نماز